بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائت من أمانته وليتق الله ربه، ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق، مالک، میرا اور آپ کا مربی ہے. اسی اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا، دو جہاں کے سردار، سردار الانبیاء پر کروڑہ کروڑ ان گنت بے شمار درود و سلام، صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم. قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو، نوجوان ساتھیو، قرآن مجید کی ایک آیت کی میں نے تلاوت کی ہے، اور یہ آیت سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 پارہ نمبر 3 اس کے رکوع نمبر 39 کی سب سے آخری آیت ہے، آیت نمبر 283 سورہ بقرہ میں کل 40 رکوع ہیں، اور آج کی اگر آیت مکمل ہو جاتی ہے بحمد اللہ تعالی وبی توفیق اللہ، تو پورے 39 رکوع مکمل ہو جاتے ہیں، اور صرف ایک رکوع جس میں دو آیتیں ہیں آخری رکوع میں، ایک رکوع باقی رہ جاتا ہے. پچھلے کئی دروس سے ہم لگاتار آیت دائن کے پر ہم درس سنتے آ رہے ہیں. آیت دائن آیت نمبر 282 تھی، اب آج کی جو آیت ہے آیت نمبر 283 یہ بھی دین یا قرضے ہی کے تعلق سے ہے، مگر اس میں رہن رکھنے کا ذکر ہے، تو آپ اس کو آیت رہن کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس میں دین کا تو تذکرہ ہے ہی، قرض لینے دینے کا تو تذکرہ ہے ہی، اس کی کتابت کا تذکرہ تو ہے ہی، مگر بالخصوص رہن رکھنے کا ذکر ہے، اس لیے اس کو ایک الگ سے، ایک الگ آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا. آئیے دیکھتے اللہ تبارک تعالیٰ آیت نمبر 283 میں ہمیں کیا احکامات دیتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے، وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ، اور اگر لفظ اور اگر یہ بتلا رہا ہے کہ اس کا تعلق پچھلی آیت سے ہے، اور اگر سے مراد اس تو پہلے کہا گیا ہے، اب اور کہہ کر مزید اس کی وضاحت یا تفصیل بیان کی جا رہی ہے. وَإِن كُنتُمْ، اور اگر تم ہو، عَلَى سفر، سفر کی حالت میں، وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا، اور تمہیں لکھنے والا نہ ملے یا کاغذ اور قلم نہ ملے، فریحان مقبوضا، لہذا ایسے وقت رہن کو، گروی کو قبضے میں دینا ہوگا، مقبوضا،
قبضے میں دینا ہوگا. کس کے؟ دیکھیے بہت ساری چیزیں اس میں حذف کر دی گئی ہیں. کیوں؟ کیونکہ پچھلی آیت میں اس کا سارا تذکرہ موجود ہے. پچھلی آیت میں ایک دائن ہے جو قرض دینے والا ہے, ایک مقروض ہے جو قرض لے رہا ہے جس کے اوپر امانت ہے. ان دونوں کے درمیان اگر ایک اجل مسمی, ایک وقت مقررہ تک کے لیے کوئی معاہدہ ہو رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت کہا کہ اس کو لکھ لیا کرو, دو گواہ بھی مقرر کرو. اب اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر تم میں آپس میں ایک دوسرے کا بھروسہ ہے, ایک دوسرے پر تم بھروسہ کرتے ہو, ایک دوسرے کے تعلق سے کیا کہتے ہیں امین ہو, امن میں ہو, تو ایسے وقت تمہیں لکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو اسی دائن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ 283 میں کہتا ہے کہ اگر معاملہ حجر کا نہیں ہے بلکہ سفر کا ہے, تم درمیان سفر ہو, ایسے وقت تمہیں کسی سے کوئی ادھاری لینے کی نوبت آ جائے, کچھ قرضہ لینے کی نوبت آ جائے, کچھ مدد اور ہیلپ لینے کی اگر نوبت آ جائے اور تمہارا ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں ہے, تو اللہ نے کہا ان کنتم علی سفر, اگر تم سفر کی حالت میں ہو اور تم قرضہ لینا چاہتے ہو, قرضہ دینا چاہتے ہو, ولم تجدوا کاتبا, اور لکھنے والا تمہیں نہ ملے. کاتب تو براہ راست ظاہری الفاظ سے لکھنے والا نہ ملے. اب ہوا یہ کہ لکھنے والا تو ہے, لکھنا بھی چاہتا ہے, پر کاغذ اور قلم ہی نہیں ہے, تو اس وقت بھی لکھ نہیں سکتے. تو ولم تجدوا کاتبا, دونوں معنی